बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको मशवरा दूंगा, ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा और ये देखने से आपको पता चलेगा कि वतन अजीज़ में क्या क्या घिनौने खेल खेले जा रहे हैं। सिसकती अवाम के जिस्मों से गिद्धों की तरह आखिरी बोटी तक नोचने की कोशिश की जा रही है। वो वल्चर्स नहीं होते जो, उनकी बात कर रहा हूँ। इन्हें मज़ीद ग़ुलामी के अंधेरों में झोंक के उनको बिल्कुल मफलूज करने की कोशिश की जा रही है। और अगर ये अपनी घिनौनी साजिश में किसी तरह भी कामयाब हो गए तो मुल्क का वो हाल हो जाएगा जो खुदा न खास्ता एक 6 साल का बच्चा नए खिलौने के साथ करता है और वो अपनी तरफ उसे बेहतर करने की कोशिश कर रहा होता है, उस खिलौने से मोहब्बत का इजहार कर रहा होता है, लेकिन आखिर में नतीजा ये निकलता है कि इसका ऐसा इंजर पिंजर करता है कि वो ठीक होने के काबिल, क्या खड़े होने के काबिल नहीं रहता। आज सुबह सुबह एक पोस्ट मेरी नज़र से गुजरी, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म मुल्क में निज़ाम की तब्दीली चाहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने तीनों फौजी सरबराहान को मुशावरत पे कल बुलाया लिया और 3 महीने तक पार्लियामेंट से हर तरह की मंजूरी के बगैर मुल्क चलाया जाए। सुप्रीम कोर्ट की मुदाखलत को नहीं माना जाएगा। 3 महीने की इमरजेंसी सदर मुमलिकत लगा सकते हैं और अभी तक किसी भी बावसूख ज़राए ने इसकी तस्दीक नहीं की। अब ये चल ही रहा था कि 2 फेक अकाउंट से ये पोस्ट जो है मेरे पास आ गई, किसी ने शेयर की मुझे। एक जो है वो एंकर इमरान खान के नाम से बनाया गया, दूसरा इरशाद भट्टी साहब के नाम से। एक में लिखा है कि अगर मैं कहूं कि सदर पाकिस्तान जनाब इमरान खान नियाजी तो आपका रिएक्शन रीट्वीट करें, और दूसरी में लिखा खबरें हैं कि मुल्क में सदारती निज़ाम नाफिज होगा इंशाअल्लाह। क्या आप भी यही चाहते हैं? और इसके साथ ही मोतीउल्लाह जान और मज़हर अब्बास भी उसका चर्चा करते नजर आए। अब ये जाली अकाउंट से सोशल मीडिया ग्रुप्स में एक सोची समझी कैंपेन चल रही है। इसका मकसद टेस्टर्स लगा के किसी भी इक़दाम से पहले अवामी जज्बात को परखना है और मेरी नज़र में तो ये एक इंतहाई घटिया और फजूल हरकत है। मुल्क में इदारे और आइन इसकी सालमियत के ज़ामिन होते हैं। आमरों की तरह बगैर किसी मुशावरत के, बगैर स्टेक होल्डर से पूछे ये हरकत करने का सोच भी नहीं सकते। जिस काम में तमाम स्टेक होल्डर्स इकट्ठे नहीं होते उसका अंजाम भयानक होता है। और इस वक्त हकीकत यह है कि हुक्मरानों के पास अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए जितना भी मंजन था वो सब बिक चुका है। अब ना कोई धोखा बचा है, ना ही झूठ, ना वो जो पहले बोला ना जा चुका हो। अवाम का एतमाद टूट चुका है। उन्होंने अब नए ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने की मनसूबाबंदी हो रही है। इलेक्शंस लड़ने के लिए बयानिया ढूंढा जा रहा है। अपनी नाअहली को छुपाने के लिए अवाम को दोबारा गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। पहले बुरी कारकर्दगी पर वजीरों की फील्ड प्लेसिंग बदली गई। एक को उठा के दूसरी जगह उठा के और फिर पहली जगह उठा के वापस लगा दिया गया। बदला कुछ नहीं। हर रोज़ ब्यूरोक्रेसी को एक जगह से उठा के दूसरी जगह, एक आईजी को उठा के तीसरी जगह, उसकी जगह नया आईजी, एक चीफ सेक्रेटरी की जगह पहला, फिर दूसरा। हालात मज़ीद बदतर होते चले गए। अब चर्चे हो रहे हैं कि सिस्टम ठीक नहीं है क्योंकि ऊपर का बंदा ठीक है। पहले तो बात होती थी कि बंदा ठीक नहीं है तो सिस्टम क्या करे। अब बात हो रही है नहीं, सिस्टम ही ठीक नहीं तो बंदा क्या करे। ये पार्लियामानी निज़ाम ही ठीक नहीं है। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट लाना चाहिए, सदारती निज़ाम लाना चाहिए, सिस्टम बदलने की ज़रूरत है। कोई है जो इनसे पूछे कभी पहले जो तुमने कुछ बदला उसका रिजल्ट क्या आया? किसी डॉक्टर से बाईपास करवाने की रजामंदी उस वक्त दी जाती है जब वो पहले कई कामयाब ऑपरेशंस कर चुका होता है। यहाँ तो क्रेडिट में तबाही के अलावा है ही कुछ नहीं। मेरा सवाल यह है कि अब सिस्टम जो भी हो, काबिल लोग कहाँ से लाएंगे? आपकी काबिलियत तो कौम ने देख ली है जनाब इमरान खान साहब। क्या चाइना, जापान, बरतानिया, अमेरिका और जर्मनी सब एक जैसे निज़ाम से चल रहे हैं? नहीं, किसी का सदारती है, किसी का पार्लिमानी है, किसी का आमराना है, लेकिन तरक्की सब कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने अपने मुआशरे और मुल्क की जड़ें खोखली करने वालों का खात्मा किया। वो कंफ्यूज नहीं है कि उन्होंने क्या करना है। उनको पता है कि उनकी मंजिल क्या है और उनकी एबिलिटी भी है, उनमें कैपेसिटी भी है। क्या सदारती निज़ाम के आने से मुल्क में इंसाफ का दौर दौरा हो जाएगा? अदालतें 24 घंटे काम करना शुरू हो जाएंगी, मुल्क की फसलें पैदावार दुगनी करना शुरू कर देंगी, 1 करोड़ घर खुद ब खुद तामीर हो जाएंगे, मुल्क के कर्जे सदारती निज़ाम खुद उतार देगा। निज़ाम के बदलते ही 22 करोड़ अवाम के जहन बदल जाएंगे, 1 करोड़ नौकरियां सड़कों पे पड़ी होंगी, रुल रही होंगी, मुल्क में इंडस्ट्री का दौर दौरा हो जाएगा और सदारती निज़ाम से मुल्क में सोने और तेल की कानें निकल आएंगी। सेहत और तालीम सब निज़ाम बदलते ही जाएंगे। अरे मुल्क में निज़ाम के बदलते ही इंतज़ामिया की बजाय नेक और पारसा मशीनें काम करना शुरू हो जाएंगी, मुल्क खसारे से निकल जाएगा। क्या सदारती निज़ाम IMF से जान छुड़वा देगा? भूख मिट जाएगी, एनर्जी क्राइसिस ख़त्म हो जाएगा, यूनिट 5 पैसे का हो जाएगा। होगा क्या नया जो इस निज़ाम में नहीं हो सकता? पहले तो ये बताओ। और निज़ाम के बदलने से हो जाएगा। हमें निज़ाम से ज़्यादा इस निज़ाम को बुसीदा करने वालों को
بدل رہے ہیں، ان لوگوں کو بدل رہے ہیں جو اس قوم کی جان چھوڑنے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ ان کی نسلیں در نسلیں اس قوم کو غلام ابن غلام ابن غلام بنائے ہوئے ہیں، اور اب کوئی نیا بھی آ جائے تو انہی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ایسا ہی ہو جاتا ہے۔ ہمیں نئے تجربات سے زیادہ اس چیز پر سوچنے کی ضرورت ہے کہ جو آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے نا، اس کو ٹھیک کیسے کیا جائے۔ نظام بدلنے سے پہلے اپنی نیتیں بدلیں، اور آپ لوگوں کی تو نیتیں خراب ہیں، جان بوجھ کر عوام کو دھوکہ دیے جا رہے ہیں۔ اس وقت ملک کی معیشت، انتظامیہ، حکومت، انصاف، تعلیم، صحت سمیت کسی بھی شعبے پہ نظر ڈالیں، کسی بھی اچھی خبر کی بجائے ڈپریشن ہو جاتی ہے۔ لیکن اس ملک میں کوئی اچھی خبر ہو نہ ہو، اچھی خبریں دینے والوں کی ایک لمبی لائن لگی ہوئی ہے۔ میں آپ سے یہ کہوں نا کہ پاکستان کی معیشت 2022 میں امریکہ، جرمنی اور برطانیہ سے زیادہ ترقی کرے گی، تو آپ سیکنڈ کر سوچیں گے کہ یار یہ پاگل ہو گیا، یہ کیا باتیں کر رہا ہے، کہیں اس نے وہ علی امین گنڈا پور والا شہد تو نہیں پی لیا، یہ اس کا دماغ تو نہیں گھوم گیا۔ اگر آپ یہ نہ بھی سوچیں تو یقیناً اس بات پر تو آپ یقین نہیں کریں گے نا، اور یہ بات کہنے والے کی عقل پر شک ہوگا۔ لیکن الحمدللہ رب العالمین، ہمارے ملک اور اس پر حکومت کرنے والے لوگوں کے مشیر اتنے زیادہ سچ بولنے والے ہیں کہ وہ سچ بولنے سے باز ہی نہیں آتے، چاہے اس کے لیے ان کی اپنی عقل پہ شک کیوں نہ ہو۔ ہمارے ملک میں ایک امپورٹڈ مشیر ہے، شہباز گل، موصوف پہلے تو اپوزیشن کی عورتوں کے جوڑوں تب کے تذکرے کرتے ہیں، اب فرماتے ہیں اکارڈنگ ٹو بلومبرگ's forecast for 2022 Pakistan's economy is expected to grow more than US, UK, Germany and many other countries انشاءاللہ۔ کوئی ہے تک کی بات، یہ کچھ سمجھ آئیے آپ کو یہ بات کہ 2018 میں حکمران کہتے تھے 2019 میں سب ٹھیک ہو جائے گا، 19 سے 20 کا لالی پاپ دیا، پھر چرچا بھی کیا کہ معیشت تو صحیح سمت گامزن ہو گئی ہے، اسٹیٹ بینک الگ بات ہے کہ گروی ہو گیا، ایف بی آر کا چیئرمین ہم صحیح کام نہیں کر رہا اور ہمیں ڈیلیور نہیں ہو رہا، لیکن معیشت صحیح جانب ہے۔ اور 2021 میں عوام کی کمر توڑنے کے بعد کہتے ہیں 22 میں سب کو ٹھیک ہو جائے گا، 22 میں ٹھیک نہ ہوا تو نیا نظام لے آئیں گے اور وہ نظام سب کو ٹھیک کر دے گا۔ ارے عوام کو ذہنی عیاشی کے نشے میں لگا کر تحریک انصاف نے جو سیاسی فائدے اٹھائے، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید آگے بھی اسی طرح فائدے اٹھاتے رہیں گے، لوگوں کو پاگل اور کم عقل سمجھ کے ان کے مستقبل سے کھیلتے رہیں گے۔ اگر کوئی کسی رکشے کے پیچھے F-16 لکھ دے تو کیا وہ F-16 بن جاتا ہے؟ وہ اڑتا ہی رہے گا، وہ میزائل مارنا شروع ہو جائے گا؟ نہیں بھائی، وہ رکشہ ہی رہے گا۔ اور دوسری چیز، وہ کون سا ان کا کارنامہ ہے جس کی بنیاد پہ ان کی کسی ایک بات، کسی ایک دعوے، کسی ایک وعدے پہ یقین کیا جا سکے؟ کوئی ایک چیز جو انہوں نے پہلے سے زیادہ تباہ نہ کی ہو، برباد نہ کی ہو۔ نئے پاکستان کے ترجمان پرانوں سے بھی بدتر ہے۔ ایسا لگتا ہے ملک کی میڈیا پر نہیں بلکہ محلے کی بدتمیز عورتیں تھڑے پہ بیٹھے ایک دوسرے کے کپڑے اتار رہی ہیں۔ IMF سے قرضہ لینے کی بجائے خودکشی کرنی تھی، لیکن اس کی غلامی کے تمام ریکارڈز توڑ دیے ہم نے۔ سینکڑوں ہنرمند لوگوں کی ٹیم الیکشن سے پہلے تیار تھی، کوئی ایک وزارت کی کارکردگی اٹھا کے دیکھ لے، پتہ چل جائے گا کون سا انمول ہیرا اس کو چلا رہا ہے۔ تھانہ کلچر بدلنا تھا، 8 IG بدل کے پولیس کا ہی بیڑا گرک کر دیا۔ جاگیرداروں، وڈیروں، صنعت کاروں، ان سب سے جان چھڑوا کے نظریاتی سیاست کا فروغ دینا تھا، لیکن آج نظریاتی ساتھی ان کے اپنے در بدر ٹھوکریں کھاتے نظر آ رہے ہیں، اور پرانی حکومتوں کے چمچے، کڑچے اور ویسٹ مٹیریل آج وزیر اور مشیر بن کے بیٹھے۔ صحت کا نظام ایسا ہوگا کہ لوگ پیدل چل کر آتے ہیں اور ایمبولینس میں واپس چلے جاتے ہیں، یعنی لاش ہی جاتی ہے نا۔ تعلیم کا ایسا بیڑا کر کے تعلیمی مافیا کو 4 چاند لگ گئے۔ 90 دن میں ملک کی تقدیر بدلنی تھی، 900 دن برباد ہو گئے۔ کرپشن سمیت تمام برائیوں کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینکتا تھا، ملک مافیا کے ہاتھوں میں چلا گیا۔ ہمیں بتایا گیا اوپر کا بندہ صاف ہوگا، نیچے دودھ کی نہریں بہیں گی، اور پھر دیکھا گیا کیسا بوسیدہ نظام کے بوسیدہ کھلاڑی اسی قافلے کا حصہ بن گئے۔ بیرونی قرضے ختم کرنے تھے، ہم نے ڈبل کر دیے۔ احتساب کرنا تھا، قوم کی احتساب کی خواہش ہی ختم ہو گئی ہے۔ لوٹی ہوئی دولت واپس لانی تھی، الٹا براڈ شیٹ کو $28 ملین کے جرمانے دینے پڑ گئے۔ ڈالر کو روپے کے مقابلے میں ٹکے ٹوکری کرنا تھا، ڈالر نے روپے کو ٹکے ٹوکری کر دیا۔ امریکہ کو لگام ڈالنی تھی، امریکہ نے ہمیں ایسی لگام ڈالی کہ ہم بائیڈن کے ایک فون کا 1 سال سے انتظار کریں، فون کی گھنٹی بجتی نہیں ہے۔ سائیکل پہ پرائم منسٹر نے وزیر اعظم ہاؤس آنا تھا، لیکن ہیلی کاپٹر چن لیا گیا۔ گورنر ہاؤس کی دیواریں گرانی تھی، وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹی میں بدلنا تھا، اس کا نام لیتے ہوئے بھی اب حکمران کتراتے ہیں۔ پوری قوم کو ذہنی عیاشی کے ایسے تصوراتی خیال میں پھنسایا گیا کہ وہ آج تک اسی نشے میں جھومتی پھر رہی ہے۔ اب کہتے ہیں چرس کا ریٹ اور پیٹرول کا ریٹ
ایک جتنا ہو گیا، آپ کی مرضی، آپ گھوم لیں یا آپ جھوم لیں. یار یہ کوئی بات ہے؟ اس وقت عمران خان کے ارد گرد لوگوں پہ نظر ڈالیں اور بتائیں کوئی بھی ایک تجربہ کار سیاسی مدبر یا معاملہ فہم والا بندہ ساتھ کھڑا ہے ان کے؟ جو تھے ان میں سے آدھے زیادہ چھوڑ کے چلے گئے اور جو رہ گئے ہیں وہ جانے کی تیاری میں ہیں. اور جو سب سے چہیتے ہیں وہ ملک تو کیا عمران خان کی بھی نہیں سن رہے اور صرف اپنے فوائد کے لیے پارٹی کی جڑیں کاٹ رہے ہیں، ایک دوسرے سے لڑوا رہے ہیں اور عمران خان کو تنہا کر کے خود عمران خان کی جگہ لینے کی منصوبہ بندی کر رہے. 3 لوگ ایسے ہیں اس وقت پاکستان تحریک انصاف میں، 3 لوگ ایسے ہیں جو مسلسل اسٹیبلشمنٹ کی منت سماجت کر رہے کہ عمران کو اگر ہٹانا ہے تو ہمیں ان سے ریپلیس کر لو. اور یہ باتیں سب کے سامنے ہیں، میں کوئی نئی بات نہیں کر رہا. بہرحال لب لباب یہ ہے کہ جو ایک نظام نہیں چلا سکے اس سے کیسے امید کی جا سکتی کسی اور نظام کو چلانے کی قابلیت رکھتا ہے. اور جس چیز کا مینڈیٹ دیا گیا تھا اسی تک محدود رہے. قوم کے ساتھ مزید مذاق کی بالکل گنجائش نہیں ہے. یہ تو میرے تاثرات تھے. آپ مجھے اپنا ضرور بتائیے گا کہ اس موقع پہ بے سر و پر کی اڑانے کی کس کو فائدہ ہے؟ اس ملک کو فائدہ ہے؟ ہم بینکرپٹ ہو رہے ہیں، لوگ اپنا گھروں میں محصور ہو رہے ہیں، بتی آتی نہیں ہے، گیس ہے پتہ نہیں کہاں ہے. ہم کہنے کو نیوکلیئر کنٹری ہیں لیکن انرجی کا فقدان آپ دیکھ لیں کہ ہمارا کتنا ہے. تو باقی ہم نے کیا کام اور کرنا جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے اور ان حکمرانوں کو جواب دہ نہیں کریں گے جنہوں نے آج تک اس ملک پہ حکمرانی کی ہے. ہمارے حالات نہیں بہتر ہو سکتے. مجھے اپنی رائے دیجیے گا. آئندہ تک کے لیے اجازت دیں. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن کو پریس کریں. اللہ حافظ.